जो है एजुकेशन कंटिन्यू रखना चाहते हैं, आपने बीएससी ऑनर या बीएस किया हुआ है और आप चाहते हैं कि मैं इन फ्यूचर विद इन 2 ईयर एम फिल या जिसे एमएस कहते हैं या एम फिल आपने किया हुआ है और आप पीएचडी करना चाहते हैं पाकिस्तान की किसी भी ऐसी यूनिवर्सिटी से जो एचएससी से रिकग्नाइज्ड हो, तो आप जो हैं वो हेड टेस्ट क्लियर करें और आप जो हैं वो इस स्कॉलरशिप के विनर हो सकते हैं। आप एचएससी से स्कॉलरशिप हासिल कर सकते हैं और आपकी जो भी एजुकेशनल एक्सपेंसेस होंगे वो सारे एचएससी बेयर करेगी और एक अच्छी खासी अमाउंट फर्स्ट ईयर जो है वो आपको 18,000 पर मंथ मिलेगा। सेकंड और थर्ड ईयर आपको जो है वो 22,000 पर मंथ आपको मिला करेगा, जो कि एक हैंडसम अमाउंट है। इसके अलावा आपको कॉन्फ्रेंसेस में जाने के लिए आपको टिकट्स, उसके बाद आपकी बुक्स, आपका और बहुत से जो अलाउंसेज हैं, और अगर आपने हॉस्टलाइज हैं तो आपको हॉस्टल के एक्सपेंस भी मिलते हैं। मीन के ईयरली आपको 4.5 लाख रुपीज़ आपको एचएससी देती है अगर आप ये टेस्ट क्लियर करते हैं और मेरिट पे आते हैं और आप पाकिस्तान की किसी भी ऐसी यूनिवर्सिटी जो कि एचएससी से रिकग्नाइज्ड हो और उससे आप एमएस या पीएचडी आप स्टार्ट करते हैं, तो ये होता है। अब थोड़ी देर पहले मुझे एक स्टूडेंट की एक यूनिवर्सिटी से कॉल आई कि सर मैं तो हेड टेस्ट के लिए मैं तो अप्लाई नहीं कर रहा या कर रही, मैं उसका नाम नहीं मेंशन करूँगा। तो मैंने वजह पूछी तो बताया गया कि सर ये बहुत मुश्किल होता है, इसमें एनालिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं। तो मैंने उन्हें बताया कि नहीं ऐसी बात नहीं है और मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए आगाह करूं। तो आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है ताकि आपको कन्फ्यूजन हो। तो प्यारे बच्चों, कभी भी कोई टेस्ट कोई एग्ज़ाम मुश्किल नहीं होता, ये आपकी स्किल्स होती हैं जो कि टेस्ट की जाती हैं। तो हो सकता है कि जो एक बंदा है उसको उसके अंदर कुछ ऐसी स्किल्स हों जो कि दूसरे के अंदर ना हो, या जो उसके अंदर हैं वो आपके अंदर ना हो। तो अल्लाह ताला ने किसी न किसी जो है वो तरफ से कोई ना कोई स्किल्स दी होती हैं। तो ये जो है मल्टी डायमेंशनल पेपर होता है हेड टेस्ट जो है। तो अगर आप एनालिटिकल रीजनिंग में वीक हैं तो क्वांटिटेटिव या क्वालिटेटिव में आप अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और ऑटोमेटिकली आप इस स्कॉलरशिप के लिए जो है वो एलिजिबल हो जाते हैं, आप विन कर सकते हैं। तो आपने ये सोच कर कि मैं क्लियर नहीं कर पाऊँगा ये पाऊँगी, तो आपने अप्लाई ना करने वाला सोचना भी नहीं है। तो अब हम इसकी तरफ आते हैं। तो आपने पहले नंबर पे मैं आऊँगा कि इस पे जो है कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो जो लोग ऑलरेडी एमएस मीन एमफिल कर रहे हैं या पीएचडी कर रहे हैं और उस यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं जो कि एचएससी से रिकग्नाइज्ड है, तो वो लोग इसके लिए इस टेस्ट को दें। अगर वो टेस्ट क्लियर करते हैं, मेरिट पे आते हैं, तो वो जो उनको स्कॉलरशिप स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन इन लोगों के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इनका मेरिट जो है वो में कम लोग आ रहे होते हैं। दूसरे वो लोग होते हैं जो कि चाहते हैं कि मैं इन फ्यूचर किसी भी एचएससी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से एमएस या पीएचडी में एडमिशन लूँगा, तो वो भी इस टेस्ट को दें और 2 ईयर के अंदर अंदर वो एडमिशन लें, तो वो भी जो है वो ये स्कॉलरशिप विन कर सकते हैं। तो ये वो लोग थे। उसके बाद मैं आता हूँ कि आपने अप्लाई कैसे करना है, टेस्ट की डेट कैसी है। आपने अप्लाई करना है, बहुत ही आसान सा तरीका है कि आपने एचएससी की वेबसाइट है http://hstc.hsc.gov.p की आपने वेबसाइट पे जाना है। आपने ख़ुद को रजिस्टर करना है, एक पोर्टल बनाना है और माई प्रोफाइल आपने जनरेट करनी है। और जनरेट करने के बाद आपने सबमिट करनी है हायर एजुकेशन एप्टीट्यूड टेस्ट के सेक्शन में, और उसके बाद आपने उसको वहाँ पे सेव करना है। सेव करने के बाद आपको वहाँ पे एक हायर एजुकेशन एप्टीट्यूड टेस्ट जो है उसकी फ़ीस है 2,000 रुपये। आपने उस वहाँ वेबसाइट पे आपको एक चलान फॉर्म मिलेगा, उसको डाउनलोड करना है और हबीब बैंक लिमिटेड की किसी भी ब्रांच के अंदर आपने जो है वो 2,000 रुपये का ड्राफ्ट, या आप एटीएम के ज़रिए, अगर आप एटीएम यूज़ करते हैं एचबीएल का या आपका कोई दोस्त यूज़ करता है, तो आपने एटीएम के ज़रिए फ़ीस ट्रांसफ़र कर लेनी है इस अकाउंट के अंदर। ये तो दिखाया गया है आपको ये, और उसके बाद ये इसका टाइटल है हायर एजुकेशन कमीशन, तो इसमें आपने 2,000 रुपये सेंड कर देने हैं और आपने रसीद सेव कर लेनी है। उसके बाद फिर दोबारा आपने अपना प्रोफाइल खोलना है इस वेबसाइट पे जाके, और वहाँ पे आपने उसका जो आपका जो है वो अब टोकन नंबर होगा या आपका जो भी नंबर होगा उस ड्राफ्ट का, वो आपने अपलोड करना। तो इस तरह आप खुद को रजिस्टर्ड कर लेंगे। और आपने अगर एटीएम के ज़रिए आप नहीं कर सकते तो फिर आप चलान फार्म लें, चलान फार्म भी आपको इसी से मिल जाएगा और उसको आप सबमिट करते हैं।
تو اس کے بعد جب آپ اس کے بعد ایلیجیبل ہوتے ہیں، اور لاسٹ یہ جو اس کی ہے وہ ہے 10th آف دا مئی کی 10 تاریخ تک آپ جو ہے اس پروسیس کو کمپلیٹ کر لیں، اپنی جو ہے وہ پروفائل کمپلیٹ کریں، فیس جو ہے وہ بینک پہ ڈپازٹ کروانے کے بعد اپنی سلپ کو اپلوڈ کریں. تو یہ آپ نے 10 مئی تک کام مکمل کرنا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اپلائی کرنے کا سارا طریقہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. ابھی میں آتا ہوں کہ آپ کا ایگزام کیسے ہوگا، کہاں پہ ہوگا. تو آل اوور دا پاکستان میں اس کے ٹیسٹ سینٹرز ہوتے ہیں، اور موسٹلی جو ہے یہ ایک ڈویژن لیول پہ آپ کہہ لیں اس کا سینٹر ہوتا ہے. تو پنجاب کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس کا سینٹر جو ہے وہ بہاولپور ہوتا ہے، بہاولپور. اس کے بعد فیصل آباد میں ہوتا ہے، لاہور میں ہوتا ہے، راولپنڈی میں ہوتا ہے. اور یہ جو ہے مین سٹیز جہاں پہ ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جاتا ہے. اور ٹیسٹ جو ہے وہ سنڈے 28 مئی 2023 کو ہوگا. تو آپ کا جو بھی نزدیک ترین سینٹر ہے آپ اس کو کلک کریں، اور وہاں پہ ایک پریورٹی کا سینٹر دیا ہوگا. اگر یہاں پہ 200 لوگ نہیں ہوتے تو آپ کو کہاں ٹرانسفر کرنا، تو آپ پھر اپنا دوسرا قریبی ترین جو ہے وہ سینٹر بتائیں. لیکن فیصل آباد میں بہت زیادہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، لاہور میں بہت زیادہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، بہاولپور نے پورے جنوبی پنجاب کو کور کرنا ہوتا ہے، اور ملتان نے تو وہاں بھی بہت سے لوگ ہوتے ہیں، تو شفٹ ہونے کے چانسز ہی نہیں ہیں. اس کے بعد آپ کو اس 28 مئی سے پہلے آپ کو جو ہے وہ اپنی اسی پروفائل کو اپنی جو ہے پروفائل جو بنائی ہوگی اس پہ آپ جائیں گے تو اپنی رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو SMS بھی ریسیو ہو جائے گا، اور جب آپ نے جانا ہے آپ نے اپنی سلپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کو پرنٹ لینا ہے، آپ نے اوریجنل CNSC لے کر اپنے ٹیسٹ سینٹر پہ 28 مئی 2023 سنڈے کو آپ نے 50 منٹ سے گھنٹہ جو ہے پہلے پہنچ جانا ہے، تاکہ آپ کو کوئی کنفیوژن ہو یا آپ کو سینٹر جو ہے وہ سرچ کرنے میں کوئی پریشانی ہو تو آپ کو ٹائم ویسٹ نہ ہو اور آپ پریشان نہ ہو. تو اس لیے آپ نے ٹائملی آپ نے سینٹر پر پہنچ جانا ہے. تو اب میں آتا ہوں کہ آپ نے جو ہے وہ کس طرح جانا ہے اس کے اوپر. تو آپ کی کیٹیگریز ہوتی ہیں. اب کون کون سی کیٹیگری ہے؟ جو پہلی کیٹیگری وہ ہیٹ ہائر ایجوکیشن ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ 1. اس میں جو انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی والے لوگ ہیں، کمپیوٹر سائنس والے لوگ ہیں، اور میتھمیٹکس اسٹیٹکس اینڈ فزکس والے لوگ ہیں، تو یہ ہوں گے ہیٹ 1 میں. تو اس میں انگلش اور وربل ریزننگ کے 30% کویشچن ہوں گے، اور وہ سارے کویشچن جو ہے MCQs ٹائپ ہوں گے. پھر انالیٹیکل ریزننگ کے 30% اور 40% کوانٹیٹیو ریزننگ کے ہوتے ہیں، اور ٹوٹل 100 مارکس کا MCQs ٹائپ پیپر ہوتا ہے. اور مینجمنٹ سائنس اور بزنس ایجوکیشن والے جو ہیں بچے، ان کا انگلش وربل ریزننگ میں 30%، انالیٹیکل ریزننگ 40% اور کوانٹیٹیو ریزننگ میں 30%. اس طرح ان کا 100 مارکس کا پیپر ہوگا. اور اگر ہم آرٹس اور سوشل سائنسز کی بات کرتے ہیں اور لا کی بات کرتے ہیں، تو وہ بچے جو BS ابھی لاسٹ سیمسٹر میں ہیں یا کر چکے ہیں اور فردر جو ہے وہ اپنا ماسٹر یا PhD کرنا چاہتے ہیں سبجیکٹس میں، تو ان کا جو 40% ہوگا انگلش، وربل ریزننگ، انالیٹیکل ریزننگ 35%، کوانٹیٹیو ریزننگ 25% اور ٹوٹل 100 مارکس کا پیپر ہوگا. اگر آپ کی ڈگری ایگریکلچر ہے، ویٹرنری سائنس ہے، بیولوجیکل یا میڈیکل سائنس ہے، فزیکل سائنس ہے، ایجوکیشن ہے، میڈیا ہے یا میس کمیونیکیشن ہے، تو آپ کا انگلش کا پورشن زیادہ ہوگا، مین کہ 40% ہوگا. انالیٹیکل ریزننگ آپ کا 30% ہوگا، اور کوانٹیٹیو ریزننگ 30% ہوگا. اسی طرح اگر ہیڈ جرنل، تو کچھ جو ہیڈ جرنل جو ہے جو مدرسہ کے لوگ ہوتے ہیں جو درس نظامی کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ آگے یہ لوگ جو ہیں وہ جا کے MPhil یا PhD کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں اسلامیات میں یا ادر سبجیکٹ میں، تو وہ ان بچوں کے لیے جو ہے 40% جو ہے انگلش ہوگی، اور 30% انالیٹیکل ریزننگ، 30% جو ہے کوانٹیٹیو ریزننگ، تو 100 مارکس کا پیپر ہوگا. تو اس طرح میں نے بتا دیا آپ کو اس ویڈیو کے اندر کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، کون لوگ اس کے ایلیجیبل ہیں، اور آپ نے تیاری کیسے کرنی ہے. تو تیاری بہت آسان ہے. آپ اس کی جو ہے وہ گائیڈ جو ہے وہ نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس آپ ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکتے تو مجھے ریکویسٹ کریں کمنٹ سیکشن میں آپ کو لنک شیئر کر دوں گا، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں، یا آپ کو میں سافٹ فارم میں بھیج دوں گا ای میل یا واٹس ایپ کے ذریعے، تو کوئی ایشو نہیں ہے. تو اس طرح آپ نے تیاری کرنی ہے. آپ نے اس میں اپیئر ضرور ہونا. اللہ تعالیٰ نے تمام بچوں کو صلاحیتیں سے نوازا ہوا ہے، اور کون سی صلاحیت آپ میں زیادہ ہیں یا کس کو آپ نے زیادہ پالش کیا ہوا ہے، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ نے کس ایریا میں محنت زیادہ کی ہے. آپ نے کوانٹیٹیو ریزننگ میں آپ ایکسپرٹ ہیں، انالیٹیکل ریزننگ میں ہیں یا انگلش میں ہیں، تو اللہ تعالیٰ
انشاءاللہ آپ کو کامیاب کرے۔ تو آپ نے اپلائی ضرور کرنا ہے، یہ نہیں کہ آپ اپلائی نہ کریں اس ڈر سے کہ میں ناکام نہ ہو جاؤں، تو یہ کوئی بہادری والی بات نہیں، بہادروں والی بات نہیں ہے۔ تو آپ جو ہیں وہ اس پہ اپلائی ضرور کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیابی بھی آپ کو دیں گے۔ تو اگر آپ کو کوئی بھی ایشو ہو، کنفیوژن ہو، تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں یا مجھے ای میل کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ میسیج کر سکتے ہیں مجھے، تو انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کیا جائے گا، اور میری بیسٹ وشز ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ میں اور آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل سبسکرائب کریں، اور تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے۔ آپ مختلف اسکالرشپس کی ویڈیو میرے چینل پر اپلوڈ ہوتی ہیں، مختلف ایجوکیشنل نیوز، پیپر گیس، اور کس یونیورسٹی میں ایڈمیشنز کب سے ہو رہے ہیں، فیس کیجول، اور یہ ساری چیزیں میں وقتاً فوقتاً اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ کو میرے چینل کے پلیٹ فارم سے بہت فائدہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، نیکسٹ ویڈیو میں آپ ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔